السلام علیکم یور آن ایئر. جی السلام علیکم. جی آپ وعلیکم دونوں السلام. کو حضرت کو بھی بہت بہت سلام. آپ دونوں کو السلام علیکم. وعلیکم اور السلام. حضرت آپ کا آپ کی تعریف کے لیے الفاظ نہیں ہے. آپ کا ہر پروگرام بہت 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 زبردست ہے. آپ کا فہم دین کو بہت ہی فائدہ مند ہے اور ماشاءاللہ. اس طرح سے تفسیر انبیلیویبل, مطلب ایسے تو شاید ہی سمجھ میں آئے جس طرح آپ سمجھاتے ہیں. ماشاءاللہ آپ کا انداز بھی یہاں بہت زبردست ہے حضرت. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت کے ساتھ لمبی زندگی عطا فرمائے, آپ کا سایہ ہم سب پہ سلامت رکھے. حضرت مجھے دو سوال پوچھنے تھے آپ سے. اب وہ یہ کہ اگر عورت کا انتقال ہو جائے اور اس کا شوہر مطلب حیات ہو, تو کیا شوہر اس کو دیکھ نہیں سکتا, اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتا؟ کیونکہ ابھی کچھ دن پہلے حضرت اس طرح کا ایک واقعہ ہوا ہے ہمارے, اس میں تو انہوں نے کہا نہیں, شوہر تو نامحرم ہو گیا, تو شوہر تو ہاتھ نہیں لگا سکتا, دیکھ نہیں سکتا. اسی طرح سے اگر شوہر کا انتقال ہو جائے تو کیا بیوی بھی ہاتھ نہیں لگا سکتی, کیا دیکھ نہیں سکتی, اور اس کے کیا شرعی احکام ہیں؟ تو حضرت اس کے بارے میں بتا دیجیے. بہت بہت شک شکریہ. بہت شکریہ. السلام علیکم. جی ماشاء اللہ. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں, شکریہ. ماشاء اللہ. سب سے پہلے آپ کی محبت کا شکریہ, اور آپ ہمارے پروگرام کو پسند کرتی ہیں, دیکھتی ہیں, ریگارڈ دیتی ہیں. بس یہی ہمارا مقصد ہے کہ پیغام حق اچھے طریقے سے آپ حضرات تک پہنچے اور آپ حضرات کے لیے جو ہے وہ نافع اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں, ہم تو ایسا کچھ کرنا چاہتے ہیں, اللہ بھی خوش ہو جائے, نبی کی بھی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں, اور امت کے لیے ایک جو ہے راہ عمل جو ہے وہ متعین ہو جائے. یہی میرا ایک درد اور فکر ہے. الحمدللہ آپ حضرات جب اچھا فیڈ بیک دیتے ہیں تو ہمیں مسرت ہوتی ہے کہ واقعی اللہ تبارک و تعالی یہ کام لے رہے ہیں. اور باقی جہاں سے پہلے سوال کا تعلق ہے کہ ہاں اگر جو ہے بیوی کا انتقال ہو جائے تو شوہر بے شک نامحرم ہو جاتا ہے, لیکن یہ مسئلہ لکھا ہے کہ اگر شوہر اس کا چہرہ دیکھنا چاہے تو اس کو دیکھنے کی اجازت ہے, منع نہیں ہے. خاص طور پہ اگر شوہر کو بہت بے قراری ہے, وہ ایک نظر اس کو دیکھنا, ہاتھ نہیں لگا سکتا, ہاتھ نہیں لگا سکتا, لیکن اس کو نقاب اٹھا کے اس کا چہرہ اٹھا کے تو چہرہ اس کا دیکھ سکتا ہے, اس کا دیدار کر سکتا ہے جی بھر کے, اس کی اجازت ہے تاکہ اس کی بے قراری دور ہو جائے, یا اس کی چاہت ہے کہ میں ایک نظر آخری دیدار بیوی کا کرنا چاہتا ہوں, تو اس کی شریعت نے اجازت دی ہے. ایسی سخت ممانعت نہیں ہے کہ جیسے بالکل نامحرم کے رشتے میں ہوتی ہے وہ دیدار کر سکتا ہے. باقی بیوی جو شوہر مر جائے, بیوی تو 4 مہینے 10 دن تک اس کے نکاح میں رہتی ہے. بیوی یقین اس کو دیکھ بھی سکتی ہے, اس کو ہاتھ بھی لگا سکتی ہے, بوسہ دینا چاہے اس کو بوسہ بھی دے سکتی ہے, اس کو بے قراری ہے, کیونکہ ظاہر ہے کہ وہ اس کے لیے ابھی 4 مہینے 10 دن تک وہ اسی کے نکاح میں ہے, اس کے بعد وہ نکاح سے خارج ہوتی ہے. تو بیوی کو دیکھنے اور ہاتھ لگانے کی اجازت ہے, لیکن شوہر دیکھ سکتا ہے, ہاتھ نہیں لگا سکتا.